औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम संगी साथी दोस्त अहबाब, आज इंशाअल्लाह ताला 9 मई सन 2025 जुमातुल मुबारक असी आस्थाना आलिया चरागिया और दरबार आलिया चरागिया करोड़ प्रकाशिफ हाजिर इंशाअल्लाह ताला। मॉर्निंग दी आज दी खूबसूरत गल इंशाअल्लाह ताला, बड़ी खूबसूरत गल इंशाअल्लाह ताला आज दी याद आई। सियाने कहंदे ने साडे बुजुर्ग, साडे औलिया, साडी जद किबला मेरे वालिद पाक चरागुल औलिया तशरीफ फरमा सन। बंदे मुरीदैन पीर भाई काफ़ी बैठे, सारे अपनी अपनी गल्ला बातें कर रहे सन। वो कहते कि बैठे थे आपस में, तो बड़ी प्यारी खूबसूरत बात चली और बड़ी समझने वाली बात है। वीडियो पूरी देखिएगा फिर बात समझ आएगी। आपने बड़ी खूबसूरत बात फरमाई। आपने फरमाया कि जो खूह होता है ना, खूह पानी का, आप फरमाते सन कि खूह के अंदर पानी चलता रहे ना, वो काम चलता ही रहता है, पाक भी होता है। खूह के अंदर पानी चलता रहता है, पाक होता है। आप फरमाते कि जब पानी रुक जाए तो पानी की सबसे बड़ी उसका नेगेटिव ये है कि पानी में बदबू आ जाती। पानी रुक जाए तो बदबू आ जाती। फिर वो इतना रुक जाए तो फिर लोग वहां से गुजरना भी, स्मेल की वजह से, बदबू की वजह से गुजरना भी मुहाल हो जाता है। फिर आहिस्ता आहिस्ता वो रुका हुआ पानी खुश्क हो जाता है। फिर जो है ना, लोग जो है ना उसके करीब से भी कुएं से गुजरते नहीं। मेरी बात को समझे कि जिस वक्त अगर कुएं का पानी चलता रहे तो लोग पीते भी हैं, कुआं भी चल रहा होता है, लोग भी खुश होते हैं, सारा कुछ किबला फरमाते सन। फिर कहते सन कि जदों वो पानी खड़ा हो जाता है, वो चलना बंद हो जाता है, ਉਹਦੇ अंदर फिर बदबू आ जाती है। फिर इन्नी बदबू आती है कि लोग जदों गुजरते सन तो उन्होंने तकलीफ होती। फिर आहिस्ता आहिस्ता होता है कि वो पानी जड़ा ना खुश्क हो जाता है, इतना खुश्क हो जाता है कि फिर बंदा वहां से गुजरता ही नहीं, खत्म हो जाता है। इस बात का क्या मकसद हुआ? इस बात का मकसद हुआ, आप किबला चिरागुल औलिया फरमाते कि आपके पास कोई आए, मेहमान आए, उसको घर में खाना खिलाएं, सदका खैरात करें, सखावत करें। मौला अली का ये औसाफ है, मौला के, रब ताला के औसाफ में से है भूखे को खाना खिलाना, मेहमान नवाजी करनी। जब काम चलता रहेगा, देते रहेंगे तो काम चलता रहेगा, कुछ कमी नहीं आएगी। रोक लेंगे तो फिर आप फरमाते कि जिस घर के अंदर मेहमान को बगैर खाना खिला के अगर भेजा जाए, भूखे को भूखा भेज दिया जाए, वो घर नहीं है, वो कब्रिस्तान है। यानी जिस घर में मेहमान को खाना ना खिलाया जाए, भूखे की फरियाद ना सुनी जाए, जिसकी कोई बात ना सुनी जाए, उसको वैसे ही भेज दिया जाए, तो फिर ये वो दर है, ये वो दर है कि जिस दर से कभी कोई खाली नहीं गया, इस दर से कभी कोई खाली नहीं गया, भर भर के दिया। किबला चिरागुल औलिया एक सफर पे जा रहे थे, ड्राइवर भी साथ था, हम सब साथ थे। यानी बड़ी सुनने वाली बात है। किबला चिरागुल औलिया मेरे वालिद पाक जा रहे सन, तो रस्ते च ड्राइवर संगी बैठे सन गड्डी के अंदर, कहने लगे कि किबला भूख लगी है, खाना खिला दें। आपने जो है ना, लंबे ट्रैवल में कहीं जा रहे थे साथ, मैं नाचीज ही बैठा था, ड्राइवर भी, और कुछ 2-4 दोस्त भी बैठे सन। आपने कहा कि भूख लगी है, लोगों ने जो मुरीदान साथ बैठे थे गड्डी में, खाना खिला दें। आप बैठे, जगह रोक ली, एक सादा सा, बिल्कुल बिल्कुल सादा सा होटल था, वहां पे रोका। आपने फरमाया कि भाई तुम खा लो कोई दाल दलिया। आपने जो है ना दाल मंगवा ली और फिर रोटी मंगवा ली और वो खाते रहे। आपने जो है सिर्फ चाय पी। इसी दौरान एक माई आई। आपने फरमाया कि माई ने आके अर्ज की कि बाबा जी मैं भूखी हूँ, मेरे पास है कुछ नहीं, मुझे कुछ खिला दें। आपने बुलाया वेटर को, फरमाया कि इसे सब्जी खिला दे, जो ये खाना चाहिए इसे खिला दें, पेमेंट मैं दूंगा। किबला ने उसे खाना खिलाया, खा लिया। फिर उसके बाद आपने जो है वो उसको
اس وقت 100 روپے دیے. 100 روپے بڑا ہوتا ہے, غالباً 50 تھے یا 100, مجھے یاد نہیں آ رہا, 50 روپے غالباً تھے یا 100 روپے. آپ نے اسے اس مائی کو دی. اس نے کہا کہ بابا جی آپ نے میری اس وقت میں بڑی مدد کی, اللہ آپ کو بڑا نوازے. شبرا کے دیے, انہوں نے بڑی دعائیں کرتی. انہوں نے کہا جی کہ آپ کو اللہ تعالیٰ نوازے. کھانا کھلا دیا. آپ آگے چلے گئے. جب آگے گئے تو کچھ دیر آگے جا کے آپ کو جو ہے نا وہ ایک پیر بھائیوں کا گھر تھا, انہوں نے ٹائم لیا, آپ کو رکوایا. غالباً وہ جگہ جو تھی وہ اکاڑا سے آگے تھی غالباً. آپ وہاں پہ رکے پیر بھائیوں کے گھر. انہوں نے عرض کی حضور ہم نے جو ہے وہ آج آپ زیادہ سفر آگے جا رہے تھے, ہمیں پتہ چلا آپ رستے سے گزر رہے ہیں, تو آپ کو بلایا, بٹھایا, اور پھر مقصد کرنے کا جی کہ آج ہم نے گھر میں جو ہے نا بڑی اعلیٰ ڈشز پکائی ہیں, تو لیکن جو ہے نا کہ ہمیں نہیں پتا تھا کہ آپ کا ادھر سے گزر ہو رہا ہے, تو لہٰذا ہماری بچی کے کچھ جو رشتے والے آ رہے تھے اور ہم نے بڑی اعلیٰ کھانے پکائے تھے. آپ سے فونز پہ یا اس وقت پی ٹی سی ایل کا دور زیادہ ہوتا تھا, موبائل چلا تھا, کہ آپ سے کال کرنی تھی, لیکن آپ کا گزر ہوا, ہمیں آپ کے مریدوں سے پتہ چلا, تو ہم نے آپ کو رکوایا. آپ گھر تشریف لے آئیں, ساتھ ہی گھر ہے گاؤں میں, تو لہٰذا جو ہے نا دعا ہو جائے گی. آپ نے دل رکھا, دل ازاری کی, ان کے لیے گھر چلے گئے, بچی کے لیے دعا کر دی. ان کا رشتے کے لیے آئے ہوئے تھے لوگ, تو جب وہاں پہ دعا کی تو انہوں نے جو اعلیٰ کھانے پکائے تھے وہ آپ کے سامنے پیش کر دیے گئے, اور آپ نے وہ تناول کیے, اللہ کا شکر ادا کیا. اور پھر جو مریدین ساتھ تھے ان کو فرمایا کہ دیکھا اللہ تعالیٰ کتنا بے نیاز اور کرم کرنے والا ہے, کہ اس بات سے پتہ چلا کہ میں نے ان کو اللہ کے لیے کھانا کھلایا بہت سادہ, اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کا صلہ مجھے یہ دیا کہ یہاں پہ اعلیٰ کھانے مجھے پیش کر دیے اور دیر بھی نہیں لگی. لہٰذا پھر اللہ تعالیٰ نے مجھے کتنی اعلیٰ نعمتوں سے نوازا. یہ بات کہنے کا مقصد دوستو, سننے والے تمام ویور سنگی ساتھی دوست احباب, اس گل دا مقصد سنان دا صرف انہا سی, اسی اج اگر جانتے ہیں کہ خوہ چلدا رہے, پانی دے نال چلدا رہے, اور بدبو بھی نہ پے, خشک بھی نہ ہوئے, تو یہ کام نو چلدا رہن دیتا جائے. اے آل رسول دا ورثہ ہے. جو بھی کچھ ملتا ہے, اس ساڈے بزرگ فرماندے سن کہ کھانا کھران تو آستانے تو ہر ویلے کھلے ہے, جو فیڈ بیک اتنی جلدی اللہ دی طرفوں اس نعمت دا لبدا ہے کہ مہمان نو کھانا کھلان دو, اور کسی اور چیز سے اتنا فیڈ بیک نہیں ملتا. اللہ تبارک و تعالیٰ سانو برکتہ رحمتہ نعمتہ عطا فرمائے. شیر یاد منو آ رہا, میاں صاحب فرماندے نے اس اندھیر باورچی خانے رب جانے کی پکدا. میاں محمد بخش آپ فرماندے نے اس اندھیر باورچی خانے رب جانے کی پکدا, باج مقدراں کچھ نہیں لبدا, باج مقدراں کچھ نہیں لبدا, بھاویں دیگی رہے ترکدا. یار مقدراں دے کھیڈ نے, دیگاں پکدی رہن, کچھ پکدے رہن, پتہ نہیں کی لبدا ہے. مقدراں دے کھیڈ نے. اج جو ہے نعمتاں اس اندھیر باورچی خانے رب جانے کی پکدا, باج مقدراں کچھ نہیں لبدا, بھاویں دیگی رہے ترکدا. اللہ تعالیٰ ڈھیروں برکتہ رحمتہ عطا فرمائے. آج انشاءاللہ تعالیٰ 9 مئی سن 2025 جمعۃ المبارک دی مارننگ دی خوبصورت گل تانوں عرض کیتی, قبلہ دی سنائی. اللہ کرے اس آستانہ قبلہ چراغ الاولیاء دا ہے جڑا ہر ویلے ہی برکتہ رحمتہ ملدیاں نے, اور آستانے تے دسترخوان چلیا ہے, ہر ویلے ہی چلدا ہے او دسترخوان سویرے شام دوپہر لوکی آندے نے, آستانے تے چلدا ہی رہندا ہے, کھاندے رہندے نے, کدی نہیں ادھر مکدا. اللہ تبارک و تعالیٰ سانو وابستہ نسبتہ محبتہ عطا فرمائے, اور اس آستانے تو سانو جڑا رکھے, اور نسبت آل رسول دے نال چراغ الاولیاء دے نال لگی رہن. اور اے او در ہے جے در تو کدی کوئی خالی جاندہ. سانو اللہ تعالیٰ خدمتاں کرن دی, خدمتاں ہے دی اللہ تعالیٰ نیک کاماں تے کام کرن دی توفیق عطا فرمائے. چراغ الاولیاء دا در ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ڈھیروں برکتہ عطا فرمائے, نعمت عطا فرمائے. انشاءاللہ تعالیٰ
اللہ تعالیٰ ڈھیروں برکت عطا فرمائے اور انہاں دے دردی حاضری آج جمعۃ المبارک دی صبح انشاءاللہ تعالیٰ ہو گئی ہے. اللہ تعالیٰ سانو اور رحمتہ برکت عطا فرمائے, انہاں دی حاضری اپنی بارگاہ وچ قبول فرمائے, انہاں دی خدمت اور انہاں تو فیض لین دی اگے فیض پہنچان دی توفیق عطا فرمائے.